अस्सलाम वालेकुम। हम में से अक्सर लोग ये समझते हैं कि जो पेपर कप है वो प्लास्टिक कप के मुकाबले में ज़्यादा सेफ़ है अगर उसको हम चाय पीने के लिए या बाकी जो गर्म मशरूबात पीने के लिए इस्तेमाल करें, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं। साइंस ये साबित कर चुकी है कि जो पेपर कप है इसके अंदर जब हम गर्म पानी या गर्म चाय डालते हैं तो तकरीबन 20 मिनट के अंदर ये पानी के अंदर या चाय के अंदर हज़ारों की तादाद में माइक्रोस्कोपिक प्लास्टिक, जिसको हम माइक्रोप्लास्टिक बोलते हैं, ये छोड़ देते हैं। तो इसका सादा सा मतलब ये हुआ कि जो पेपर कप हम इस्तेमाल करते हैं ये असल में हमारी सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। चाय या गर्म मशरूब अगरचे किसी हद तक सेहत के लिए नुकसानदेह है, लेकिन असल में जब हम ये वाला पेपर कप इस्तेमाल करते हैं तो ये हमारे लिए इंतहाई नुकसानदेह साबित होता है। आगे चलकर इस पर हम बात करेंगे कि कौन से ऐसे साइंटिफिक रीज़न हैं जिनकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि जो पेपर कप्स है ये हमारी सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह। तो इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में आज मैं के साथ चंद एक साइंटिफिक स्टडीज़ डिस्कस करूंगा जिनकी बिना पर हम ये कह सकते हैं कि ये जो पेपर कप है ये हमारी सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। और साथ साथ मैं आखिर में एक इंतहाई इग्नोर्ड, नज़रअंदाज किया गया इशू इस मुतालिक डिस्कस करूंगा जो इंतहाई चौंका देने वाला इशू है और जिसके बारे में कभी हमने सोचा तक भी नहीं। इस वीडियो में हम चंद एक क्वेश्चंस का जवाब ढूंढेंगे। मिसाल के तौर पर ये वाले पेपर कप्स किन मटेरियल्स के बने होते हैं, जब इसके अंदर हम गर्म मशरूब चाय वगैरह डालते हैं तो जो हीट है ये इतना ज़्यादा मैटर क्यों करता है। साइंटिफिक स्टडीज़, साइंटिफिक रिसर्च ऐसी कौन सी हुई हैं जो हम ये बताती है कि गर्म चाय या गर्म मशरूब जब इनके अंदर हम डालते हैं तो ऐसे कौन से चेंजेस इनके अंदर ले आती है, इनका हमारी सेहत पे कौन से बुरे असरात मुरतब हो सकते हैं। इसके अलावा कौन सा एज ग्रुप है जो सबसे ज़्यादा मुतासर हो सकता है। तो पहला जो क्वेश्चन है कि जो पेपर कप्स ये किन चीज़ों का बना होता है। अगर ये मैंने थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट किया हुआ था, इन पेपर कप्स को अगर हम गर्म उबलते हुए पानी में डाल दें और फिर थोड़ा सा इसको स्क्रैच करें तो स्क्रैच करने के बाद आपको पता चलेगा कि एक इनर लाइनिंग होती जो और एक आउटर लाइनिंग होती। जो इनर लाइनिंग है ये मुख्तलिफ़ किस्म के जो फॉसिल फ्यूल बेस्ड मटीरियल्स के बने होते हैं। मिसाल के तौर पर इसका जो इनर लाइनिंग है ये पॉली इथाइलिन का बना होता है जो हमारे फॉसिल फ्यूल से आता है, या पॉली प्रोपाइलिन के बने होते हैं। साथ साथ कुछ पेपर कप्स में जो प्लांट बेस्ड मटेरियल होता है वो भी इस्तेमाल होता है जिसको हम पॉलीलैक्टिक एसिड बोलते हैं। पॉली इथाइलिन हो गया या पॉली प्रोपाइलिन हो गया, ये तो बिल्कुल क्लियर कट है कि ये सेहत के लिहाज से, माहौल के लिहाज से इंतहाई नुकसानदेह है। लेकिन जहाँ तक पॉलीलैक्टिक एसिड का ताल्लुक है, अगरचे ये प्लांट बेस्ड है लेकिन ये भी इन्वायरमेंट को काफ़ी हद तक नुकसान पहुँचाता है, क्योंकि इसको जब हम ज़्यादा अमाउंट पे डिस्पोज ऑफ करते हैं इन्वायरमेंट पे तो ये इसकी जो डिग्रेडेशन है ये भी किसी हद तक मसला हमारे लिए क्रिएट कर सकता है। दूसरा जो अहम सवाल है कि अभी तक साइंस ने क्या मालूम किया है कि जब हम इन पेपर कप्स में गर्म पानी डालते हैं, गर्म मशरूब डालते हैं तो किस किस्म की चेंजेस इनके अंदर, इन पेपर कप्स के अंदर आते हैं। याद रखें, मैं यहाँ पे क्लियर बता दूँ कि ये जो साइंटिफिक स्टडीज़ है ये इंतहाई इब्तिदाई स्टेजेस में है। हम क्लियर कट नहीं कह सकते ये वाले जो पेपर कप्स है गर्म पानी या गर्म चाय में जो असरार डाल रहे होते हैं, जो एडिटिव्स ये इनके अंदर ऐड करते हैं, ये फिर हमारी सेहत पे इस किस्म के असरार डालता है। लेकिन किसी हद तक जितनी भी स्टडीज़ हुई ये हमें बताती हैं कि वक्त के साथ जब हम इनके अंदर गर्म पानी डालते हैं, ये वाली जो लाइनिंग है जो जिस तरह मैंने बताया कि पॉली इथाइलिन के बने होते हैं या पॉली प्रोपाइलिन के बने होते हैं, माइक्रोप्लास्टिक में तब्दील होकर हमारी चाय का हिस्सा बन जाता है। इंडियन रिसर्चर ने ये मालूम किया है कि जब हम इसके अंदर गर्म पानी डालते हैं या गर्म चाय डालते हैं तो इंतहाई कम वक्त में ये जो मटीरियल है माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स में तब्दील होकर चाय का हिस्सा बन जाता है। इसी तरह चाइनीज साइंटिस्ट ने 90 मुख्तलिफ किस्म के कमर्शियल कप्स को स्टडी किया और
ان کے اندر بھی اس قسم کے پارٹیکلز پائے گئے ہیں جب ان کے اندر گرم پانی یا گرم چائے ڈالا گیا۔ اسی طرح ایلزویئر میں ایک ریویو پبلش ہوئی ہے، اس کے مطابق جب ان پیپر کپس میں ہم گرم مشروب وغیرہ ڈالتے ہیں تو مختلف قسم کے کیمیکل جو اس پلاسٹک لائننگ کے ساتھ ایسوسیٹ کرتے ہیں وہ مائگریٹ ہوتے ہیں ہمارے گرم مشروب میں۔ اسی طرح MDPI کا ایک جرنل ہے ٹاکسکس، اس میں بھی ایک ریسرچ پبلش ہوئی ہے اور ان سائنٹسٹ نے یہ معلوم کیا ہے کہ ان کے اندر، ان پیپر کپس کے اندر گرم مشروب جب ہم ڈالتے ہیں تو یہ والی جو لائننگ ہے یہ مختلف قسم کی جو ہیوی میٹلز ہیں، مثال کے طور پر لیڈ ہو گیا، کرومیم ہو گیا، آرسینک وغیرہ ہو گیا یا کیڈمیم، یہ اس گرم مشروب میں منتقل کرتے ہیں۔ یہ والی سٹڈیز یا باقی جتنی بھی سائنٹیفک سٹڈیز ہوئی ہیں ان کے مطابق جب ہم کسی قسم کا گرم مشروب یہ ان پیپر کپس میں ہم ڈالتے ہیں تو ان کی جو انر لائننگ ہے وہ ٹوٹ کر ان کے اندر جتنے بھی کیمیکلز ہیں، چاہے وہ ہیوی میٹل کی صورت میں، چاہے مائکرو پلاسٹک کی صورت میں یا باقی مختلف قسم کے پالی ایتھائلین کی صورت میں، پالی پروپائلین کی صورت میں، یہ ہمارے گرم مشروب کا حصہ بن جاتا ہے اور پھر ہمارے لیے یہ صحت کے مختلف قسم کے مسائل کریٹ کر سکتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو پیپر کپس ہے یہ ہماری صحت کے لیے کیوں اتنا نقصان دہ ہے؟ میں نے پہلے بتایا کہ جتنی بھی سائنٹیفک سٹڈیز ہوئی ہیں یہ اس ریلیٹڈ یہ انیشیل سٹیجز میں، اور ہم یہ بالکل کلیئر کٹ نہیں کہہ سکتے کہ آپ جو ہی پیپر کپس میں چائے وغیرہ ڈالیں اور اس کو پیے آپ کو اس قسم کی صحت کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں اگر ہم ان پیپر کپس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، ہر وقت ہر جگہ ان پیپر کپس میں ہم گرم مشروب چائے وغیرہ پیتے رہیں تو یہ والی جو کیمیکلز ہیں آہستہ آہستہ ہماری باڈی میں ایکومولیٹ ہو سکتے ہیں اور مختلف قسم کے صحت کے مسائل ہمارے لیے کریٹ کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پر یہ ہماری گٹ لائننگ کو متاثر کر سکتا ہے، گٹ مائکروبائوم کو متاثر کر سکتا ہے، ہمارے اندر انفلیمیشن کاز کر سکتا ہے، آکسیڈیٹو سٹریس جس کی وجہ سے ہمیں ٹینشن ہو سکتی ہے، ہمارے اندر مختلف قسم کی انگزائٹی کے مسائل ہو سکتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ یہ والی جو آکسیڈیٹو سٹریسز ہمارے اندر کڈنی کا مسئلہ کریٹ کر سکتا ہے، ہمارے لیے لیور کا مسئلہ کریٹ کر سکتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کون سے ایج گروپ والے لوگ ہیں جو سب سے زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں؟ تو یہاں پہ آپ کو معلوم بھی ہو شاید کہ اس قسم کے مسائل سے ہمارے بچے زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں، عورتیں زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ بڑے عمر کے جو لوگ ہیں وہ ان سے زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ بچے چونکہ ابھی ڈیولپمنٹل سٹیجز میں ہوتے ہیں، ان کی جو امیون سسٹم ہے وہ انتہائی ویک ہوتی ہے، تو یہ سب سے زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ اب جناب آتے ہیں اس انتہائی اگنورڈ ایشو کی طرف جو میں نے اس ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ اس کے متعلق میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ چونکہ یہ جو پیپر کپس ہم اگر آپ کسی پارٹی میں جائیں، کسی ریسٹورنٹ میں جائیں، کسی جگہ پہ بھی جائیں، کسی ڈھابے پہ بھی جائیں تو یہ انتہائی حد تک سینکڑوں کی تعداد میں استعمال ہوتے ہیں روزانہ کے حساب سے، اور یہ کہاں پہ جاتے ہیں اس کے بارے میں کبھی آپ نے سوچا؟ تو یہ ہم اسی طرح پھینک دیتے ہیں اور پھر یہ ہماری انوائرمنٹ کا حصہ بن جاتا ہے۔ چونکہ اوپر والی جو لائننگ ہے یہ پیپر مٹیریل کا بنا ہوتا ہے تو وقت کے ساتھ یہ ڈیگریڈ ہو سکتا ہے، لیکن جو اندر والی لائننگ ہے یہ چونکہ پیٹرولیم بیسڈ پروڈکٹس کے بنے ہوتے ہیں تو یہ انتہائی حد تک مشکل سے ڈیگریڈ ہوتا ہے، اور جب ہم ان کو ہزاروں کی تعداد میں ہفتوں کے حساب سے، مہینوں کے حساب سے کہیں پہ ڈمپ کرتے ہیں تو پھر یہ ہمارے لیے مختلف قسم کے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں۔ اور صرف یہ نہیں کہ یہ انوائرمنٹل پولوشن کاز کر سکتے ہیں، بلکہ یہ پھر ہوا کے ذریعے سے، پھر پانی کے ذریعے سے، یا ہماری فوڈ چین کے ذریعے سے پھر ہماری باڈی کا حصہ بن سکتا ہے۔ وہ لوگ جو ان پیپر کپس کو بڑے شوق سے جگہ جگہ پہ استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ آفیسز میں، چاہے گھروں میں ہیں، چاہے مختلف قسم کے میٹنگ میں یا شادی ہالوں میں ہیں، ان کو چاہیے کہ ان کو مکمل طور پر نو کہہ دیں۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یاد رکھیں چاہے آفیسز میں ہوں، چاہے ہم ہوٹل میں جائیں، چاہے ہم میٹنگ میں جائیں، یا کہیں پہ ریسٹورنٹ وغیرہ میں، کہیں پہ ہم شادی ہالوں میں جائیں، تو کوشش کریں کہ ان سے ہم سیرامک کپس منگوائیں، ان میں چائے وغیرہ گرم مشروب وغیرہ منگوائیں، گلاس والے کنٹینرز میں گرم مشروب وغیرہ ان سے منگوائیں، یا اسٹیل والے جو برتن ہیں ان کو ہم وہاں پہ استعمال کریں۔ یاد رکھیں ہمیں کلیکٹیولی اس کے بارے میں سوچنا پڑے گا، ہمیں صرف
ان بندوں کو سوچنا نہیں پڑے گا کہ صرف پیپر کپس استعمال کریں گرم مشروب پینے کے لیے، بلکہ مجھے بھی سوچنا پڑے گا، آپ کو بھی سوچنا پڑے گا۔ اگر آپ نے اور میں نے آج سے اس کے بارے میں سنجیدگی سے نہیں سوچا تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ خدا نخواستہ یہ جو پیپر کپس ہے، چاہے میں ڈائریکٹ استعمال کر رہا ہوں یا استعمال نہیں کرا، تو میں بھی ان سے متاثر ہو سکتا ہوں۔ ان پیپر کپس کے استعمال کو اگر آج سے ہم نے ختم نہیں کیا، ان پہ سٹاپ نہیں لگایا، تو ہماری صحت پر انتہائی برے اثرات ڈال سکتا ہے، ہمارے جیب پر انتہائی برڈن ڈال سکتا ہے، اور ساتھ ساتھ ہمارے انوائرمنٹ کو بھی انتہائی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یاد رکھیے، اس قسم کی ویڈیو کا مقصد صرف آپ کے اندر اویئرنیس کریٹ کرنا ہے، آپ کو ڈرانا نہیں۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آپ کار خیر سمجھ کر دوسروں تک پہنچائے۔ جزاک اللہ خیرہ۔